صلوات صلى الله عليه وسلم صلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے ملکی بلند نماز آل یاسین کی مدحت کا کرینہ دے دے دعائیہ کلمات مجلس پاک کا آغاز آل یاسین کی مدحت کا کرینہ دے دے مجھ کو میرے نفسوں کا مدینہ دے دے آل یاسین کی مدحت کا کرینہ دے دے مجھ کو میرے نفسوں کا مدینہ دے دے ہاتھ ایسے ہو جو عباس کا پرچم تھامے جس میں شبیر دھڑکتا ہو اسی نہ دے دے ہاتھ ایسے ہو جو عباس کا پرچم تھامے بہت مہربانی جس میں شبیر دھڑکتا ہو اسی نہ دے دے دور آنکھوں سے نہ ہو شاہ کرب و بلا دعائیہ کلمات ہیں اگر الفاظ پسند آئیں تو آمین ضرور کہیں دور آنکھوں سے نہ ہو شاہ کرب و بلا مجھ کو جینے کو محرم کا مہینہ دے دے بہت مہربانی بہت شکریہ بادشاہ حسین آپ کو عزت و رسالت نواز ارشاد رکھے ہمیں دعوت کتاب دین میں انتہائی واجب احترام ذکر مولا مظلوم کربلا کا ایک معتبر نام میرے انتہائی واجب احترام ذاکر وسیم واسرا والبی سے کہ عوضہ بھی ممبروں ان کے بعد میرے انتہائی واجب احترام قدیب آل محمد علامہ اختر عباس قصدی میں قبر تشریف فرما ہے وہ خطاب فرمائیں گے اور ان کے بعد ذاکر مدثر اقبال آپ چھامرا وہ ممبر میں تشریف لے آئیں گے بال محمد و آل محمد بلندار صلوات دعا برائے حجت خدا امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن لسکری علیہ السلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فی حاضر حسات و فی کل ساتھ من سات لیل و نہار و علیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم واحدم تا تسکنہو ازتتوہن و تمتعہو فیہا تمیلا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا کاشف الکرب عن وجل حسین علیہ السلام اکشف کربی بحق حقیق الحسین علیہ السلام یا باب الحوائج یا حجاب زینب سلام اللہ علیہ ادرکنی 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 سبیل اللہ یا رب محمد و آل محمد صلی اللہ محمد و آل محمد واجل فرجا جماعت اچھی آواز نال پڑھو سارے مل کے صلی اللہ محمد و آل محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد البید دشمنہ تلانت بے شمار واجب سمجھ کے امام زمانہ دی احمد واسطے اچھی صلوات پڑھو اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد واحد و دیس مقدس مقام کی بلایا سیدادِ داتِ پرخلوص پوری بچھائی تمام بھائیان دی پڑھائی حاضرین نے مجالس سے بلایا میں حقیر دن اپنی باروان لال ملایا تھا اپنے بار بار قبول سے موجیر اندیش پا مجھر حسین شاہ صاحب مولا درجات والا صلوہ جنت چھالا مقام عطا فرمائے اجازت ہے نوکری پاک شروع کرانا آئی دی مجلس پنجویں تاجدار ولایت دی چار سطحوں کو کرنا چاہنا آغاز مجلس ہے میں دل چاند ہے تلیل دیں چار سطحوں سناؤں عرض کریاں علم کا دریا ہے یہ چودہ کا ذہن ہے بسم اللہ علم کا دریا ہے
یہ چودہ کا زین ہے حسن نبی ہیں یہ زارا کا چہرہ ہے بسم اللہ علم کا دریا ہے یہ چودہ کا زین ہے حسن نبی ہیں یہ زارا کا چین ہے دنیا اور آخرت میں منفرد ہے یہ عابد کا لال نانا حسن امیر ہے تو دادا حسین ہے دل کے نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام چلو بہت دیر چار سترہ اور سناؤ اس امام دی عرض کریں جس کے نور سے زمانہ پر نور ہو گیا جس کے نور سے زمانہ پر نور ہو گیا عابد کے گھر میں جس کا ظہور ہو گیا جس کے نور سے زمانہ پر نور ہو گیا عابد کے گھر میں جس کا ظہور ہو گیا لیتے ہیں جس کا نام ہر مشکل میں ہم لیتے ہیں جس کا نام ہر مشکل میں ہم صدقے حیدر کے نام سے ہر غم دور ہو گیا سرکار دی عظمت علی صلوات پڑھو صلی اللہ محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد بس اتنا فضائل کافی ہر مجلس عادت گزارش کرتا رہنا کوئی خطبہ نہیں پڑھ جاتا کر رہا پر تشریف فرمان جد ہے دو یا تری وین اس سے امام کی غربت دے عرض کریا ہائی سات ذی الحج وچ جسب دے ہویا قیامت خیز اعلان ہے ہائی سات ذی الحج وچ جسب دے ہویا قیامت خیز اعلان ہے کمینے ادن جے کو لوگ باقی رکھا دے ہن او لازیدہ مہمان ہن زخم زنجیر دے اون دی گردن تے گئی زندگی کھا زندان ہے جڑا آخری ویلے آدا ہا ہائے آلیا دے ارمان بسم اللہ چادر نہیں پڑھنی بس رمنا لے اب صحیح نہ کھوں شام کھا گئی زندان دے در تے پیو پتر بابے دی غربت کو روندے آئے شام دی ضعیف اور ضعیفہ در روز گزر ہویا ضعیفہ میرے پنجویں امام دو روز رہندی آئی لیکن کچھ نہ ہی سکتی تیرہ بھی متواتر گزرتی رہی ہے جدا چودہ نہیں آیا میرے پنجویں امام تے دید پہ یہ باب کر دے باب دی رات بدھی بسم اللہ میرے امام جان دے ہم امام ہم جان دے ہم ام حبیبہ دے پاس لے کے دن ام حبیبہ کچھ منگنا چاہتی ہیں کچھ پوچھنا چاہتی ہیں اس ویلے چھوڑ دے کے اگر تو روز آ دی ہمیں اج تک کہہ دی آپ پہ آ دی ہن پوچھ لے قریب آئیے سلام اللہ یس سلام نے بعد آ دی کہہ دی تیرے چہرے تو لگتا ہے تو مسلمان شریعت محمدی کو جاندا ہو سے جڑا شریعت محمدی دا نام آئے باکر دے بابے دی رد ہو دی فرمیندن شریعت بچائیں دے بچائیں دے اسائی چھا پہنچے بسم اللہ ادی کہہ دی شریعت محمدی دا مسئلے شریعت دے غلام خریدنا فروخت کرنا جائز ہے یا کوئی نہ بسم اللہ امام دی رد ودی ہے فرمیندن ہاں جائز ہے ہاتھ بن کے ادی کہہ دی اگر جائز ہے ود منگ دیا مینوں معاف جے امام دی رد ودی ہے فرمیندن مانگ دیے جے جائز ہے ناراض نہ ہوئے چھوٹا پتر وچ دے جڑے ویلے وچن دے نام آئے میرے امام دی رد ودی ہے رو رو کے کھڑیا دندا سا پتر Yeah.
ترنے تے روکے او دن جاندا مول پائے او پائے